अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी के बारे में। एक अच्छी न्यूज़ की, एक नया कानून हुकूमत की तरफ से नाफज किया जा रहा है, इस पे बात करूंगा। उसके बाद स्पेन वीज़ा से परेशान लोगों के लिए एक हल लेके आया हूँ, उस पर लाजमी तौर पे अमल कीजिएगा, क्योंकि इस वक्त सिचुएशन जो बनती जा रही है वहाँ पे स्पेन एम्बेसी इस्लामाबाद की, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कौन है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद 6200 यूरो महीना आपकी तनख्वाह होगी, यूरोप की सैर होगी, कुछ नई नौकरियों की अनाउंसमेंट की गई है, इसको कवर करूंगा। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हों तो लाजमी तौर पे ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसको अवेल करें। उसके बाद आखिर में बात करेंगे स्पेन की तारीख का एक अनोखा बड़ा मुजरम जो है वो पकड़ा गया है। ये मुजरम कौन था, इसकी क्या एक्टिविटीज थी, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, आज जो मैं आप लोगों के साथ न्यूज शेयर करने जा रहा हूँ वो ये चारों न्यूज आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। चारों न्यूज को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है, जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन नेशनलिटी के बारे में अच्छी खबर कौन सी है। आपको पता है कि 2023 में 2,40,000 नेशनलिटीज को पास किया गया, जो कि स्पेन की हिस्ट्री में एक रिकॉर्ड था, एक साल में इतनी ज्यादा नेशनलिटीज को पास करना, जिसकी वजह से मुख्तलिफ तरह के प्रॉब्लम्स भी मुख्तलिफ अदारों में क्रिएट हुए। अपोजिशन की तरफ से काफी ज्यादा जो है वो शोर अभी तक मचाया जा रहा है कि बहुत ज्यादा लोगों को जो है वो नेशनलिटीज दी गई, जिसके बाद ऐसा हुआ कि ऐसा महसूस होता है कि मिनिस्ट्री दी जुस्टिसिया प्रेशर लेगी और उसके बाद उन्होंने अपना काम बहुत ज्यादा स्लो किया। इसमें बहुत ज्यादा जो है वो जो पेंडिंग थे फाइलें वो भी हैं, कुछ रिकॉर्ड्सों में भी गई, क्योंकि 2,40,000 अगर पास हुई हैं तो जाहिर है रिजेक्ट भी हुई होंगी और उनके रिकॉर्ड्सों भी है, उसके बाद नई फाइलें भी जमा हुई, तो इस वजह से रश का भी प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन यहाँ पे एक नया स्टेप लिया गया है। एक तो ऐसा कानून नया नाफज होने जा रहा है जो जिसका हमारे साथ कोई लेना देना नहीं है, हम एशियन जो है इसमें नहीं आते, यानी कि जो नेशनलिदाद पर नेतो है, यानी कि नेतोस को जो है वो नेशनलिटी मिलने का जो नया कानून है, जिसमें कुछ दोस्तों के कमेंट भी आए हैं, वो बिल्कुल भी हमारे लिए नहीं है। ये उन लोगों के लिए है जो कभी यहाँ पे सिविल वार से भाग के साउथ अमेरिका, लैटिन अमेरिका में गए थे और वहां पे उन्होंने शादियां की और वहां पे बच्चे पैदा किए। अब उन बच्चों के बच्चे आगे हो चुके हैं, वो वहीं पे उनकी डेथ हुई और वहीं पे वो रहे। तो अब दोबारा से स्पेन उन बच्चों के बच्चों को बुलवा रहे हैं, वो लेई दी नेतो उसको कहते हैं, उनके लिए स्कीमें लॉन्च की जा रही हैं कि वो डायरेक्ट नेशनलिटी ले सकते हैं। तो वो कानून जो है वो हमारे एशियन कंट्रीज के लिए नहीं है, क्योंकि हमारा उस वक्त हमारी कंट्रीज में ये लोग नहीं आए। वो कानून तो बिल्कुल भी हम पे लागू नहीं होता और ना ही हम उससे भी बेनिफिट उठा सकते हैं। लेकिन जो आज मेन टॉपिक मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वो ये है कि जो प्रेसिडेंट है स्पेन के, उन्होंने मिनिस्ट्री दी जुस्टिसिया को नेशनलिटी से रिलेटेड जोर दिया कि नेशनलिटी के प्रोसेस को बेहतर किया जाए और तेज किया जाए, और खास तौर पे उन्होंने लेई दी नेतो जो है उसको टारगेट किया है, यानी कि उनके लिए कहा है कि जल्द से जल्द जो है वो तमाम इंतजाम करके फास्ट किया जाए। लेकिन दोस्तों, इसमें यह आपको बताता चलूं कि इस कानून के लागू होने से, स्पीड अप होने से तमाम लोगों को फायदा होगा और इससे लाजमी तौर पे तमाम प्रोसेस में तेजी आएगी। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूं कि पिछले साल यानी कि 2023 में भी हुकूमत ने खास तौर पे तवज्जो दी थी, तो तभी जो है वो नेशनलिटीज ज्यादा तादाद में पास हुई। उसकी जो सबसे बड़ी रीजन बताई जाती है, जो लॉयर्स के ग्रुप हैं या लॉयर्स हैं, वो ये बताते हैं कि क्योंकि 2023 में इलेक्शन था और पेशोई की ही हुकूमत थी, जो इस वक्त हुकूमत है, इनका ये टारगेट था कि ज्यादा से ज्यादा गैर मुल्कियों को नेशनलिटी मिल जाए और वो जो नेशनलिटी लेने के बाद जो है हमको वोट दें, यानी कि पेशोई को वोट दें और उसके बाद जो है ये दोबारा बेहतर पोजीशन में आए। तो यही वोक्स पार्टी और पॉपुलर पार्टी जो है इस पे इल्जाम लगाती है कि आप इस वजह से इमिग्रेंट्स को ज्यादा नेशनलिटीज देते हैं ताकि वो आपकी फेवर में कल को आपके इलेक्शन में काम आ सके। तो इस तरह की सिचुएशन है इस वक्त। तो बहुत ज्यादा उम्मीद है इंशाल्लाह ताला, जिन लोगों की नेशनलिटीज का मसला है, देर लग रही है, टाइम लग रहा है, और जो जमा करवाना चाहते हैं उनके लिए आने वाले वक्त में आसानी और उनका प्रोसेस मजीद जो है वो फास्ट इंशाल्लाह ताला हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन वीजा से परेशान लोगों के लिए
کون سا حال میں لے کے آئے. وہ آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ کیا سچویشن ہے. مختلف دوستوں نے مختلف جو ہے وہ اپنے واقعات بتائے ہیں جو کہ کافی زیادہ خراب حالات ہیں. وہاں پہ 1,50,000 روپیہ جو ہے وہ لیا جا رہا ہے صرف اور صرف فائل جمع کروانے کے لیے, اور ایجنٹ مافیا بہت زیادہ متحرک ہے. ہم نے ایمبیسی کو کافی زیادہ میل کی اور میں نے خود بھی ذاتی طور پہ میل کی اس سلسلے میں ان کو بتانے کے لیے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے, لیکن کچھ بھی رزلٹ سامنے نہیں آ سکے اور ایمبیسی کی طرف سے کوئی بھی ایکشن نہیں لیا جا رہا ہے. صرف یہی کہا جا رہا ہے کہ ہمارا ٹی سی ایس کے ساتھ کانٹریکٹ ہے, وہ کانٹریکٹ ختم ہونے تک ہم ان سے اپنی تمام چیزیں جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتے, ورنہ ہم جو ہے اپنے کانٹریکٹ کی خلاف ورزی کریں گے. اس طرح کی جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں ایمبیسی کی طرف سے, تو آنے والے وقت میں اس پہ اگر مزید اسی طرح سے کام چلتا رہا تو مزید خراب ہو سکتے ہیں, کیونکہ ٹی سی ایس والوں کو پتہ چل چکا ہے یا چل جائے گا کہ ہمارے خلاف کی کارروائی نہیں ہو سکتی, تو ہم اپنی مرضی سے کریں. اور ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ سیتا میں اس طرح کی پرابلم ایجنٹ مافیا کے میل جول کے بغیر کر رہے ہوں, کیونکہ ایک بندے کی جب فائل وہاں پہ صحیح جینوئن طریقے سے جمع نہیں ہوتی تو وہی بندہ جو ہے وہ 50,000 یا 1,00,000 روپیہ دے کے اسی دن فائل کس طرح سبمٹ کروا لیتا ہے. اس کا مطلب ہے سسٹم میں آپ کو الاؤ کیا جا رہا ہے کہ آپ فائلیں زیادہ جمع کر سکتے ہیں, لیکن آپ حرام خوری کی وجہ سے ایسا نہیں کرنے جا رہے, کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ لوگ ایجنٹ کے ہتھے چلے اور ایجنٹ کچھ ہمیں کھلائے کچھ خود کھائے اور آپ اس میں پسیں. اس کا حل جو ہے وہ میں نے یہ نکالا ہے, ہم بھی کرنے جا رہے ہیں. آپ کو یہ مشورہ ہے کہ منسٹری جو ایکسٹیریئر ہے, یعنی کہ ایکسٹیریئر منسٹری ہے جس کے اندر یہ تمام ایمبیسیز آتی ہیں, ان کو میل کی جائے. میں نیچے آپ کو لنک دے رہا ہوں, لنک نمبر 2, وہاں پہ منسٹری دی خصوصیہ میڈرڈ کے تمام ٹیلی فون نمبر ہے, وہاں پہ ایک ای میل ایڈریس ہے. آپ اس ای میل ایڈریس پہ لازمی طور پہ اپنی کمپلین, جن کے ساتھ یہ سارے مسئلے ہیں, جن کو وہاں پہ ایجنٹوں نے تنگ کیا, یہ سارا ٹی سی ایس سے ریلیٹڈ تمام چیزیں جو ہیں وہاں پہ واضح کریں, تاکہ ہمارے ساتھ بھی وہی کچھ نہ ہونا شروع ہو جائے جو کہ مجھے نظر آ رہا ہے آنے والے وقت میں, جو کہ اٹلی کے امیگرینٹس کے ساتھ ہو رہا ہے یا ہوتا رہا ہے. اٹلی کے جو امیگرینٹس ہیں انہوں نے اگر فیملی اپلائی کرنی ہوتی تھی اپنے ڈاکومنٹ, تو 3-3 لاکھ روپے جو ہے وہ رشوت دیتے تھے ایجنٹوں کو, پھر ان کو صرف اپائنٹمنٹ ملتی تھی. تو اس طرح کی سچویشن آنے والے وقت میں اسپین کی ایمبیسی میں نہ ہو, اس وجہ سے یہ عمل لازمی طور پہ کریں, لازمی طور پہ میل کریں, ہر ایک ای میل کریں. جب زیادہ میل ان کے پاس جائیں گے یہ لازمی طور پہ ایکشن لیں گے, اور یہاں پہ میٹن میں میل کریں گے تو یہ زیادہ بہتر طریقے پہ ایکٹیو ہوں گے, کیونکہ یہ منسٹری ہے اور ان کے انڈر ہی تمام ایمبیسیز آتی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں 6200 یورو سیلری کی. پورے یورپ کی آپ سیر بھی کریں گے, رہائش بھی آپ کی فری ہوگی, اور یہ جابز ہیں. اس کا لنک نمبر 3 آپ کو مل جائے گا, نیچے آپ کلک کر کے مزید ڈیٹیل لے سکتے ہیں, لیکن میں بھی آپ کو اوور ویو دے دیتا ہوں. اصل میں یہ جابز ہیں کروز شپ کی. کروز شپ جو کہ پیسنجرز کو لے کے جاتا ہے سیر سپاٹے کے لیے, ہر سال جو ہے یہ متحرک رہتے ہیں ایک سٹی ٹو دوسری سٹی. اگر یہاں پہ ہم بارسلونا میں دیکھیں تو ڈیلی 4-5 آئے ہوتے ہیں جو صبح آتے ہیں شام کو جاتے ہیں, تو وہاں پہ 4,000-5,000 نارملی لوگ جو ہے وہ سفر کرتے ہیں. تو وہاں پہ کافی بڑی تعداد میں سینکڑوں کے حساب سے ملازمین بھی ہوتے ہیں جو کہ ان کی لک آفٹر کرتے ہیں. وہ ایک سٹی کی نما کروز شپ ہوتا ہے, وہاں پہ ان کو مختلف شعبوں میں لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے, جس میں ایجودنتے کوسینا ریسٹورنٹس کے لیے کام کرنا, اس کے ساتھ ساتھ جو یہ بہرے وغیرہ ہوتے ہیں, جو کماریرو ہوتے ہیں, کرنے سیریا اندر بنے ہوتے ہیں ان کے لیے, جو بچوں کے پارک ہیں ان کے لیے, یہ تمام لوگ ان کو چاہیے ہوتے ہیں. تو ان کی جابز کے حساب سے ان کی سیلریز بھی کافی مناسب اور اچھی ہوتی ہے. کھانا, رہائش اور سیلری اچھی ہوتی ہے. صرف اس میں یہی ایک مسئلہ ہے کہ آپ ہفتے 2 ہفتے مہینے بعد جو ہے وہ گھر واپس آتے ہیں. اس کے علاوہ وہاں پہ تمام اپرچونٹیز آپ کو ملتی ہے اور سیلری بھی اچھی ملتی ہے. مزید ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک کو کلک کر کے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ انوکھے مجرم کی جو کہ میڈرڈ سٹی میں پکڑا گیا. یہ انوکھا کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ یہ وہ بندہ ہے جس کو اسی کام کو روکنے کے لیے لگایا تھا, لیکن اس نے خود ہی کام کرنا شروع کر دیا. یہ ایک سابقہ پولیس چیف ہے نیشنل پولیس کا, جس کو پکڑا گیا ہے اس کی گرل فرینڈ کے ساتھ. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ گرل فرینڈ خود بھی پولیس آفیسر ہے, وہ آن ڈیوٹی ہے, لیکن یہ چیف صاحب ریٹائر ہو چکے ہیں. ان کی دیواروں سے, ان کی چھتوں سے اور ان کی ہر جگہ سے جو ہے وہ 100 کے, 500 کے, 50 کے
یورو کے نوٹ پکڑے گئے ہیں جو کہ ملینز یورو کے حساب سے پولیس نے چھاپا مار کے پکڑے ہیں. یہ ایک ڈرگ مافیا کو کنٹرول کرتے تھے اور بہت زیادہ ایکٹیو تھے اور بہت زیادہ جو ہے یہ امیر ہو چکے تھے. اب ان کو پکڑا گیا ہے اور تمام اسپین کی نیوز میں ان کی نیوز زینت بنی ہے اور کافی زیادہ ان پہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. اب دیکھتے ہیں عدالت اس پہ کیا فیصلہ کرتی ہے. اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے آپ نیچے لنک کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.